10 आइटम सिर्फ 15,500 में। इससे ज्यादा की खरीदारी पर बिस्तर का मुकम्मल सेट और एक डबल डोर की अलमारी मुफ्त हासिल कीजिए। 45,000 से ज्यादा की खरीदारी पर स्लीप रिलैक्स मैट्रेसेस 3 साल की वारंटी के साथ। गोदरेज की हैवी डबल डोर अलमारी मुफ्त हासिल कीजिए। बुकिंग खुली है, जल्दी करिए। मलिका फर्नीचर, वोल्टा एक्स रोड, मोहलपुरा, हैदराबाद। शेरवानी हाउस, द प्रीमियम क्लास, शेरवानी, इंडो वेस्टर्न सूट, जोधपुरी कुर्ता पैजामा, पठाने, सदरी, पगड़ी, मोजरी, चुनरी, किड्स वेयर। ओनली एट शेरवानी हाउस। रमजान स्पेशल ऑफर, कुर्ता पैजामा की खरीदी पे एक सदरी फ्री हासिल करें। पता: शेरवानी हाउस, बिसाइड बिस्मिल्ला होटल खिलवत और टोली चौकी, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 0402457399। तुझ पे सदके जाऊं रमजान, तू अजीम व शान है। तुझ पे सदके जाऊं रमजान, तू अजीम व शान है। के खुदा ने तुझ में ही नाजिल किया कुरान है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आलम इस्लाम के तमाम मुसलमानों को फिदा अली कादरी की जानिब से रमजान करीम की बहुत बहुत मुबारकबाद। नाजरीन, आपके लिए खुशखबरी है, अल्हम्दुलिल्लाह यकम रमजान से आप देख सकेंगे रोजाना रात 11 बजे से प्रोग्राम सौगात नाज। जी हाँ, अपने होस्ट और दोस्त फिदा अली कादरी के साथ एक नए जज्बे, नए उमंग और नए प्रोग्राम को लेकर बहुत ही खूबसूरत अंदाज के साथ हाजिर हो रहे हैं। आप देख सकेंगे प्रोग्राम सौगात नाज, जी हाँ, एक्सक्लूसिवली ओनली ऑन CCN पर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك واصحابك يا نور الله صلى الله عليه وسلم جزا الله عنا محمد ما هو اهل ناظرین پروگرام سوغات نعت لے کر آپ کا میزبان فدا علی قادری آپ کی خدمت میں حاضر ہے عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کو بالخصوص پروگرام سوغات نعت CCN کے توسل معرفت سے دیکھنے والوں کو رمضان کریم کی بہت بہت مبارکباد آئیے ناظرین آج کے اس خوبصورت بزم کا آغاز کرتے ہیں آج اس وقت پروگرام سوغات نعت میں میرے ساتھ شہر حیدرآباد کے خوبصورت مداح رسول ثنا خان رسول محمد معراج قادری آپ کے روبرو پیش کرنے لگا ہوں آپ ان کی زیارت کر رہے ہیں ماشاء اللہ آئیے ان کو مرحبا کہتے ہیں السلام علیکم بہت بہت شکریہ معراج صاحب آج اپنا قیمتی وقت نکال کر ہمارے پروگرام سوغات نعت کو آپ وقت عطا فرمائے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے جزاک اللہ خیرہ ناظرین آئیے چلتے ہیں حسب معمول جس طرح کی ہماری روایت ہے قرآن پاک کی تلاوت سے آغاز ہوتا ہے پھر حمد باری تعالیٰ پھر آپ کی فرمائشوں کو لیتے ہیں پھر انشاءاللہ بریک کا وقفہ آتا ہے بریک کے بعد دوبارہ سے فرمائشیں ہوتی ہیں خصوصیت کے ساتھ منقبت سلام دعا کے دعائی کلمات پر آپ سے اجازت چاہتے ہیں تو ہر بار کی طرح آج بھی جی ہیں ایز آلویز ٹوڈے آلسو یو کین سینڈ یور کوائری وچ ناٹ یو وانٹ ٹو لسن فرام دا اسپیشل نعت خان which manqabat you want to listen what all you have to do is you have to call us inshallah you will be able to see our live learn call inshallah at the bottom of the screen it's a 0406464070 ji ha waqtan waqtan aapko screen ke bottom mein number dikhaya jayega usko note farma lijiye 0406464070 is number par call kare na sunna ho manqabat sunna ho hamd sunna ho ya apne masandida salatu salam ki chanchara sunna ho ہمیں کال کر سکتے ہیں آئیے چلتے ہیں آج کے موصوف ثنا خان شہر حیدرآباد کے بہت ہی اچھے مداح رسول بورا بنڈا حیدرآباد کے رہائش پذیر ہیں ماشاء اللہ ان کی خوبصورت آواز میں تلاوت سنتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم اللہ الرحمن الرحیم والتین والزیتون وطور سینین وحاذا البلد الأمین لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم. ماشاء اللہ، بارک اللہ، جزاکم اللہ خیرا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام قرآن مجید فرقان حمید برحان رشید کی تلاوت سن رہے تھے آج کے ہمارے ممتاز ثنا خان رسول محمد معراج قادری سے. آئیے ناظرین پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے آج کے سب سے پہلے کالر کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کون ہم سے کیا فرمائش کرنے والے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سمیر وٹا پلی سے. بہت شکریہ سمیر پروگرام میں کال کرنے کے لیے، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کیا فرمائش ہے سمیر آپ کی؟ روک لیتی ہے آپ کی نسبت. روک لیتی ہے آپ کی نسبت، ماشاء اللہ. سمیر پروگرام دیکھتے ہیں ہمارا؟ جی. کیسا لگتا ہے پروگرام؟ ماشاء اللہ. بہت شکریہ سمیر کال کرنے کے لیے. آج کے سب سے پہلے کالر وٹا پلی سے ہمیں کال کیا، ان کا نام سمیر ہے اور انہوں نے فرمائش کی روک لیتی ہے، ماشاء اللہ بہت ہی پیارے کلام کی. چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب، دیکھتے ہیں کون ہم سے کیا فرمائش کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ اسرار، بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کیا فرمائش ہے اسرار؟ مدنی مدینے والے. مدنی مدینے والے، بہت شکریہ آپ کی فرمائش کو، ہم نوٹ کر چکے ہیں. دوسری فرمائش آئی اسرار کی اور انہوں نے فرمائش کی مدنی مدینے والے، ماشاءاللہ اس کو بھی سنائیں گے. ناظرین پروگرام سوغات نعت میں تعاون کیا اسپانسر بنے ہمارے شیروانی ہاؤس نزد خلوت گراؤنڈ حیدرآباد. جی ہاں، اس پروگرام کے جو اسپانسر ہے وہ شیروانی ہاؤس نزد خلوت گراؤنڈ حیدرآباد. چلتے ہیں آج کے ہمارے تیسرے کالر کی جانب، دیکھتے ہیں کون کہاں سے جڑنے والے اور کیا فرمائش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. کال ڈراپ ہو چکی ہے. ناظرین جب بھی آپ ہمیں کال کریں چند چیزوں کو پیش نظر رکھیں، کہ پہلے تو نیٹ ورک ایریا میں ہوں، دوسرا اپنے ٹیلی ویژن کی آواز کو تھوڑا سا کم کر دیں، اور اپنے اطراف سراؤنڈنگ میں یہ دیکھیں کہ شور و گل نہ ہو، ورنہ آپ کی کال ٹھیک انداز سے نہ آ پائے گی، نہ ہم لے پائیں گے، اور نہ ہی فرمائش کو آپ کی نوٹ کر پائیں گے، جس سے پروگرام کا جو معیار ہے اس میں خلل پیدا ہوگا. امید کروں گا آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے. چلتے ہیں تیسرے کالر کی جانب. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں درگاہ موسیٰ قادری سے بات کر رہا ہوں. کیا نام ہے آپ کا بھائی؟ سید نصیب پاشا قادری. ماشاء اللہ. سید صاحب کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے، خوش آمدید کہتے ہیں. فرمائش بتائیں اپنی. ایک ان کے صاحب پیر و مرشد کا کلام ہے ان کا. جی. حارث پاشا صاحب کا ایک کلام ہے. قسمت سے ملا دامن، ماشاء اللہ. جی ماشاء اللہ. بہت شکریہ سید صاحب، یہ آپ کی فرمائش نہیں بلکہ حکم ہے. آلے رسول اولاد علی، ماشاء اللہ کال کیے، ماشاء اللہ پروگرام کو چار چاند لگ گئے. آلے رسول ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ ہمارے اس پروگرام کرنے کرانے کو، دیکھنے سننے والوں کو اور تعاون کرنے والوں کو، ساری سی سی این کی ٹیم کو اللہ بے حساب بخشش فرمائے، مغفرت فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین. لیٹس ٹیک فی کالس ان شاء اللہ، کچھ کالوں کو لیتے ہیں، پھر ان شاء اللہ یک کے بعد دیگر ناز خان کی جانب بڑھیں گے، اور ان شاء اللہ کلام جو فرمائش ہے اس کو ایک کے بعد دیگر سنیں گے. چلتے ہیں ایک اگلے کالر کی جانب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہن کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں ساری بات کر رہی ہوں، بنجارہ ہلز سے.
بنجارا ہل سے ساریہ، بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے، پہلی مرتبہ بنجارا ہل سے ہمیں کال آئی ہے، خوش آمدید کرتے ہیں آپ کو پروگرام سوغات نعت میں، کیا فرمائش ہے آپ کی؟ اے حسنین کے نانا، ماشاء اللہ بہت شکریہ ساری، آپ نے کال کیا بنجارا ہلس نیو سٹی کے علاقے سے اور فرمائش کی، ماشاء اللہ ان شاء اللہ آپ کی بھی اس فرمائش کو پورا کریں گے ضرور ضرور. ناظرین شاعر فرماتے ہیں کہ سرکار کی سناقانی در اصل عبادت ہے، میرے آقا کی سناقانی در اصل عبادت ہے، ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں اور مجھ پہ مولا کا کرم ہے، ان کی نعتیں پڑھتا ہوں، دامن اپنا رب کی رحمت سے میں ہر دم بھرتا ہوں، اور نعت قانی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں، نعت قانی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں، خبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے. آئیے چلتے ہیں ایک کالر کی جانب، پھر انشاءاللہ ثنا خان سے کلاموں کو سنیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنے ٹیلی ویژن کی آواز کو کم کر دیں گے آپ؟ السلام علیکم، بہت شکریہ. کون کہاں سے؟ بھائی میں شکر گنج سے بات کر رہا ہوں. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام محمد مسعود ہے. بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو، کیا فرمائش ہے آپ کی؟ جی فرمائیں. یہ آرام گڑھ چورستے پہ آخر صاحب کی مزید ہے. جی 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 معلوم تو ہے نا آپ کو؟ پتا نہیں ہے مجھے، فرمائیں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، فرمائیں کیا کہنا چاہتے ہیں بتائیں آپ. جی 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 آپ پروگرام مسائل رمضان جو دوپہر 3 سے 5 بجے تک شاغل امام لے کر آتے ہیں، ان سے سوال کریں، انشاءاللہ آپ کو جواب دیا جائے گا ضرور ضرور. یہ نعت خوانی کا پروگرام ہے، بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ناظرین جو بھی منقبت ہو، جو بھی نعت ہو، حمد ہو، جو سننا چاہتے ہیں اس کے لیے فرمائش کر سکتے ہیں. آئیے چلتے ہیں مداح رسول ثنا خان رسول محمد معراج قادری کی جانب اور سنتے ہیں سب سے پہلے خوبصورت سے حمد باری تعالیٰ کے چند اشعار. اگلی آواز معراج قادری کی. تو ہے کمال مولا، تو ہے کمال تیری قدرت، کمال تیری سلطنت، کمال تو ہے کمال مولا، تو ہے کمال تیری قدرت، کمال تیری سلطنت، کمال کب کس کو کیا دے دے، کب کس کو کیا دے دے، کب کب سے کیا لے لے، تیرا کرم بے مثال، تو ہے کمال مولا، تو ہے کمال تیری قدرت، کمال تیری سلطنت، کمال حسبی ربی کمال، پہلی آدھی سویا کر، پچھلی آدھی جا جا کر، یا اے مولا دیا کر، لا الہ الا اللہ، تو ہے کمال مولا، تو ہے کمال تیری قدرت، کمال تیری سلطنت، کمال کب کس کو کیا دے دے، کب کس کو کیا دے دے، کب کس سے کیا لے لے، تیرا کرم بے مثال، تو ہے کمال مولا، تو ہے کمال تیری قدرت، کمال تیری سلطنت، کمال. ناظر چلتے ہیں ایک کالر کی جانب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جناب کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ فاطمہ نگر. کیا نام ہے آپ کا؟ ایک محمد عالم قادری. ماشاءاللہ بہت شکریہ سید صاحب،
پروگرام میں کال کرنے کے لیے آپ کو مرحبا کہتے ہیں. کیا سننا چاہیں گے آپ؟ حضور کا بچپن. یہ نعت ہے؟ واقعہ ہے. جی جی. کوئی اور فرمائش ہو تو بتائیں. اچھا خواجہ صاحب کی سنا دو. جی جی جی. بہت بہت شکریہ. منقبت خواجہ غریب نواز صاحب کو ضرور بہت ضرور سنانے کی سعادت حاصل کریں گے, کیونکہ منقبت ہم لیتے ہیں وقفے کے بعد جب دوبارہ سے نشست ہوتی ہے. دوسرے سیگمنٹ میں ہم انشاءاللہ منقبتوں کو لیتے ہیں. تو آئیے چلتے ہیں ایک اور کالر کی جانب, دیکھتے ہیں کون جڑیں گے اور کیا فرمائش کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام. وعلیکم السلام. بہن کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں سے بات. کیا نام ہے آپ کا؟ جی فہمینہ نام ہے میرا. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. فرمائش بتائیں بہن, کیا سننا چاہیں گی؟ جی میرا دل تڑپ رہا ہے. میرا دل تڑپ رہا ہے. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. فرمائش کو آپ کی نوٹ کر لیا گیا ہے. انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں اس کے بھی چند اشعار ضرور سنائیں گے. چلتے ہیں آج کی موصوف ثنا خان کی جانب. اور سب سے پہلی فرمائش آئی تھی, روک لیتی ہے آپ کی نسبت اور میں مدینے چلا. مدینہ مدینہ, یہ دو کلام کے دو دو اشعار سنائیں گے موصوف ثنا خان رسول. روک لیتی ہے آپ کی نسبت. آنے والے عذاب ڈرتے. سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ. آنے والے عذاب ڈرتے ہیں. اب کوئی کیا ہم نے گرا لیا ہے خود کو وہاں. کیا لکھ گئے شاعر ماشاءاللہ. ہم نے گرا لیا ہے خود کو وہاں جہاں گرنے والے سنبھلتے ہیں. ٹھوکر نہیں کھائی ہے کہ اس در پہ پڑے ہیں. ٹھوکر نہیں کھائی ہے کہ اس در پہ پڑے ہیں. اس در کے خاطر ہم نے دنیا کو ٹھکرا دیا ہے. اس در کے خاطر ہم نے دنیا کو ٹھکرا دیا ہے. چلتے ہیں ایک کالر کی جانب. السلام علیکم. وعلیکم
جناب کون کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ کیا نام ہے آپ کا؟ ماشاءاللہ پروگرام بہت شاندار جا رہا ہے جی، تھوڑا سا اونچا بولیں گے آپ؟ پروگرام بہت شاندار جا رہا ہے، مبارک آپ کو، جزاک اللہ، بہت شکریہ حوصلہ افزائی کے لیے، دعائیں ہیں ہماری آپ لوگوں کے، بہت شکریہ بہت شکریہ، کیا فرمائش ہے؟ کون سی نہ سننا چاہتے ہیں؟ اے سبز گنبد والے، جی ضرور سنائیں گے انشاءاللہ، کچھ کہنا چاہیں گے اور آپ؟ شکریہ، بہت شکریہ، جزاک اللہ، ماشاءاللہ یہ بزرگ کا کال آیا، دعاؤں سے نوازا، حوصلہ افزائی کی، بہت شکریہ، اللہ آپ کو آپ کے گھر والوں کو شاد آباد رکھے۔ ناظرین چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب، السلام علیکم، کال ڈراپ ہو چکی ہے، کافی فرمائشیں موصول ہوئی ہیں، مدینہ مدینہ ہمارا مدینہ، کس ایک اور ایک کلام ہے حسنین کے نانا، اور ایک ماشاءاللہ آپ کے چاہنے والوں نے کال کی تھی، ماشاءاللہ فرمائش کی تھی، چلتے ہیں ایک کالر کی جانب، پھر انشاءاللہ بڑھیں گے ثنا خان کی جانب، السلام علیکم، السلام علیکم، وعلیکم السلام، کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ ماشاء اللہ زہا، کیسی ہیں آپ؟ بہت شکریہ، کیا فرمائش ہے زہا آپ کی؟ تاجدار حرم، کیسا لگتا ہے پروگرام ہمارا زہا کو؟ بہت شکریہ، مدنی منی نے کال کیا مختے سے، فرمائش کی، چلتے ہیں ثنا خان کی جانب، ہر کلام کی دو دو شعر سنائیں، مدینہ مدینہ اے حسنین کے نانا، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، مجھے جنت بنانا مدنی مدینے والے، اور تیری سنتوں پہ چل کر میری روح جب چل کر، تیری سنتوں پہ چل کر میری روح جب نکل کر چلے تم گلے لگانا مدنی مدینے والے، تیرے غم میں کاش انتار رہے ہر گھڑی گرفتار، غم مال سے بچانا مدنی مدینے والے، فرمائش ہے سبحان اللہ، مدنی مدینے والے، سبحان اللہ، اے حسنین
یہی ہے نعت کی محفل ہے خوب نظارہ سج گئی ہے نعت کی محفل ہے خوب نظارہ کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو کالر کے جانب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں کیا نام ہے آپ کا؟ محمد توفیق صاحب. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. مرحبا کہتے ہیں آپ کو پروگرام سوغات نعت میں. کیا فرمائش ہے توفیق صاحب؟ ہم کو بلا رہا ہے ماشاء اللہ. آپ دیکھتے ہیں پروگرام ہمارا؟ کیسا لگتا ہے پروگرام؟ الحمدللہ بہت اچھا ماشاء اللہ. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. آپ کی فرمائش کو نوٹ کر لیا گیا ہے. ناظرین پروگرام سوغات نعت میں تعاون کیا اسپانسر بنے شیروانی ہاؤس نزد خلوت گراؤنڈ حیدرآباد. جی ہاں ہمارے جو اسپانسر ہے وہ شیروانی ہاؤس نزد گراؤنڈ نزد خلوت گراؤنڈ حیدرآباد دکن. آپ کال کر سکتے ہیں جو بھی نعت آپ کو سننی ہو, نعت تو سنانا ہو, منقبت ہو, حمد ہو, یہ صلوات و سلام کے کوئی اشعار آپ کو سننا ہو, آپ کال کیجئے. فقتاً فوقتاً آپ کو اسکرین کے باٹم میں نمبر ویزیبل کیا جائے گا, ہائی لائٹ کیا جائے گا, آپ دیکھتے رہیں گے انشاءاللہ سکرول ہوگا. نمبر نوٹ فرما لیجئے 0406464070. چلتے ہیں ایک کالر کی جانب, دیکھتے ہیں کون جڑیں گے, کیا فرمائش ہم سے کرنے والے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں تلاب کنڈے سے عبدالرزاق بات کر رہا ہوں. عبدالرزاق صاحب بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے. مرحبا کہتے ہیں آپ کو. کیا فرمائش ہے رزاق صاحب آپ کی؟ میں مدینے چلا. ابھی ہم سنائیں, کچھ اور فرمائش ہو تو بتائیں ورنہ اسی کو سنائیں گے. ماشاء اللہ بہت شکریہ آپ کی فرمائٹ کو نوٹ کر چکے ہیں. انشاءاللہ نعت خاں کی خوبصورت آواز اور انداز میں سنیں گے انشاءاللہ. ناظرین چلتے ہیں. میرا دل تڑپ رہا ہے اور اے سبز گنبد والے, یہ دو کلام کو دو دو اشعار سنیں گے مدح رسول محمد معراج قادری کی جانب آواز میں. میرا دل تڑپ رہا ہے, میرا جل رہا ہے سینہ, میرا دل تڑپ رہا ہے, میرا جل رہا ہے سینہ. دوا وہی ملے گی, دوا وہی ملے گی, مجھے لے چلو مدینہ, مدینہ میرا دل تڑپ رہا ہے, میرا جل رہا ہے سینہ. دیدار مصطفیٰ کو آنکھیں ترس رہی ہیں, دیدار مصطفیٰ کو آنکھیں ترس رہی ہیں. دشوار ہو گیا ہے, دشوار ہو سبحان اللہ.
اللہ میرا دل تڑپ رہا ہے، میرا جل رہا ہے سینہ، یہ دوا وہی ملے گی مجھے، لے چلو مدینہ، وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، اس کی دید ہر مسلمان کی معراج ہے، آج ہمارے ساتھ بھی معراج ہے، اس کی دید ہر مسلمان کی معراج ہے، خدا زندگی میں ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھائے، تو کیا بات ہے، چلتے ہیں ایک کالر کی جانب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ فاطمہ نگر کا پوریا مجید. کیا نام ہے آپ کا؟ ایک محمد عالمگیر خادری. بہت شکریہ پروگرام میں دوبارہ کال کرنے کے لیے. کیا فرمائش ہے آپ کی؟ شاہ طیبہ کے نام دو قدم ساتھ ساتھ. انشاءاللہ ضرور سنائیں گے آپ کو یہ کلام کے شان، بہت ہی پیارا کلام ہے ماشاءاللہ. آئیے ناظرین چلتے ہیں معراج خادری کی جانب اور سنتے ہیں اے سبز گنبد والے. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا جب وقت نزا آئے ایمان کی حالت میں دیدار عطا کرنا، سنہری جا لیا ہو آقا آپ ہو اور مجھ سا آسی ہو، ملے سینے سے سینہ جانے جانا یا رسول اللہ، جب وقت نزا آئے تو دیدار عطا کرنا، کلمہ بھی پڑھا جانا، آمین بجاہ نبی کی آمین. مجھے اس وقت ایک کال موصول ہو رہی، چلیں گے کالر کے جانب، دیکھتے ہیں کون جڑیں گے اور کیا فرمائش ہم سے کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بہت شکریہ بھائی پروگرام میں کال کرنے کے لیے، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. فرمائش بتائیں اپنی. ہرا گنبد جو دیکھو گے، ہرا گنبد جو دیکھو گے، دیکھتے ہیں پروگرام ہمارا سوغات نات. کیسا لگتا ہے پروگرام؟ آپ کا رمضان کیسا گزر رہا ہے بھائی؟ بہت شکریہ، دعا میں ہمیں یاد رکھیں، ہم آپ کو یاد رکھیں گے کال کرنے کے لیے. ناظرین سوغات نات پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں یکم رمضان سے روز آنا رات 12 سے 2 بجے تک. اس میں اگر آپ کو نعت سننی ہو کال کیجیے گا، منقبت سننی ہو کال کیجیے گا، پروگرام کے تعلق سے مشورے دینا چاہتے ہیں، کچھ فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں، اف یو نو گیو یو ویلیبل کمنٹس سجیشنز اینڈ فیڈ بیک دین آلسو یو کین کال اس. نمبر وقتاً فوقتاً آپ کو دکھایا جائے گا، اسکرین کے باٹم میں اسکرول ہوگا نمبر 0406464070. چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب، دیکھتے ہیں کون ہم سے جڑیں گے اور کیا فرمائش کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون جناب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ماشاء اللہ بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے. تیسرے سید صاحب کیا فرمائش ہے؟ چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے، فرمائش کو نوٹ کر لیا گیا ہے، بہت ہی پیارا کلام ہے، موصول ہوا موجود ہوا سناخا کے پاس، تو ضرور ضرور آپ کو سنائیں گے. چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب. السلام علیکم. السلام علیکم.
محترمہ کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ بہت شکریہ کال کرنے کے لیے، خوش آمدید کہتے ہیں، اپنی فرمائش بتائیں۔ فلک کے نظاروں، فلک کے نظاروں، بہت شکریہ کال کرنے کے لیے، آپ نے کال کیا اور فرمائش کی فلک کے نظاروں، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا کلام ہے، انشاءاللہ موجود ہوا ثنا خان کے پاس تو ضرور سنانے کی سعادت حاصل کریں گے۔ چلیں گے اگلے کالر کی جانب۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ماشاء اللہ، بہت بہت شکریہ پروگرام سوغات نعت میں کال کرنے کے لیے احمد صاحب۔ پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ جزاک اللہ۔ رمضان کے اب تک ہے یا رمضان کے بعد؟ رمضان میں تو روزانہ ہوگا، اور رمضان کے علاوہ انشاءاللہ ہم جمعے کو لے کر آتے ہیں، 3 سے 5 جمعہ کی نماز ادا کیجئے، پھر انشاءاللہ اپنے فیملی کے ساتھ بیٹھ کر دسترخوان پہ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں پروگرام ہمارا۔ یہ رمضان کے بعد بالکل رمضان سے پہلے سے چل لیتے ہوئے آ رہا ہے، رمضان میں روز آنا ہے، کیونکہ رمضان کی خصوصی برکتیں، رحمتیں، نعمتیں لوٹتے ہیں، تو انشاءاللہ رمضان ماحول بن رہا ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ بے شک بجا فرمایا آپ نے، بہت صحیح فرمایا۔ ہمارے گھر میں تو پورے بچے بڑے ماشاء اللہ، بہت شکریہ آپ کی محبت، آپ کی محبت ہے، اللہ سلامت رکھے، فرمائش۔ آمین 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 آمین، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بالکل ہم بھی آپ کے لیے دعا کریں گے۔ فرمائش بتائیں اپنی، کیا سننا چاہیں گے آپ؟ جی رمضان کے بعد بھی انشاءاللہ ہر جمعے کو 3 سے 5 دیکھ سکیں گے آپ انشاءاللہ۔ جی اور جی جی 12 سے 2 ہوتا ہے ہمارا ٹائم، کبھی کبھی انشاءاللہ 2:30 بھی بچ جاتے ہیں، 2:45 بھی ہو جاتے ہیں، پھر نعت خان دور دراز سے آتے ہیں، پھر سحری کا بھی اہتمام، پھر وہ مصروفیات، پھر بارش کا موسم ہے، کوشش کریں گے انشاءاللہ وقتاً فوقتاً ویک میں 2 یا 3 دن 2:30 یا 3 میں تک لے چلیں گے انشاءاللہ۔ میں مبارکباد دیتا ہوں۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، اللہ آپ لوگوں کو جزائے خیر دے۔ آمین آمین، فرمائش بتائیں اپنی، جائز مقاصد کو پورے کریں۔ آمین آمین، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو بھی قبول فرمائے، اپنی فرمائش بتائیں۔ فرمائش یہ ہے کہ زمین و زمان جی ماشاء اللہ، بہت شکریہ کال کرنے کے لیے، ہم آپ کی فرمائش کو نوٹ کر چکے ہیں۔ ناظرین چلتے ہیں آج کے موصوف ثنا خان مداح رسول، ثنا خان رسول محمد معراج قادری، خوبصورت ثنا خان، خوبصورت آواز، اندھا لہجہ سنیں گے انشاءاللہ، تاجدار حرم، اور ہم کو بلانا یا رسول اللہ، دو اشعار سنیں گے۔ تاجدارِ حرم اے شرم شاہدی پہ ہر دم دم کروڑو درود و سلام ہو، نگاہِ کرم ہم پہ سلطان دی ہر دم دم کرو درود و سلام، تیری یادوں سے مامور سینہ رہے، تیری یادوں سے مامور سینہ رہے، لب پہ ہر دم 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 مدینہ مدینہ رہے، بس میں دیوانہ پر جاؤں سلطان دین پہ ہر دم دم کرو موصول ہو رہے، چلیں گے کالر کی جانب۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، کال ڈراپ ہو چکی ہے۔ ناظرین ایک چاہنے والوں نے، جی ہاں معراج بھائی کے چاہنے والوں نے فرمائش کی تھی قسمت میں، آئیے اس کو دو اشعار سنیں گے انشاءاللہ۔
قسمت سے ملا دامن تیرا قسمت سے ملا دامن تیرا مجھے تیرا سہارا کافی ہے قسمت سے ملا دامن تیرا مجھے تیرا سہارا کافی ہے میری مشکل کے حل ہونے کو میری مشکل کے حل ہونے کو تیرا ایک اشارہ کافی ہے کیا کام کسی بگڑی قسمت کے بنانے کو بگڑی قسمت کے بنانے کو ہمیں پیر ہمارا کافی ہے بگڑی قسمت کے بنانے کو ہمیں پیر ہمارا کافی ہے اور دل تم پہ ملا جا تم پہ ملا میرا کوئی نہیں ہے تمہارے سوا دل دل پہ ملا جا تم پہ ملا میرا کوئی نہیں ہے تمہارے سوا عارف کے لیے مشکل میں فقط عارف کے لیے مشکل میں فقط یا سہارا کافی ہے عارف کے لیے مشکل میں فقط یا سہارا کافی ہے قسمت سے ملا دامن تیرا مجھے تیرا سہارا کافی ہے میری مشکل کے حل ہونے کو تیرا اشارہ کافی ہے چلتے ہیں ایک کالر کے جانب السلام علیکم وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ پٹنہ سے محمد احمد صاحب بہت بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں کیا فرمائش ہے ماشاء اللہ سالار صحابہ وہ پہلا خلیفہ سرکار کا پیارا صدیق ہمارا ہر شخص کا نعرہ صدیق ہمارا بہت شکریہ کال کرنے کے لیے وضاحت کرتے چلوں محمد احمد صاحب یہ نعت نہیں ہوتی ہے یہ منقبت ہوتی ہے اللہ کی شان میں جو بھی پڑھا جائے لکھا جائے اس کو حمد کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں جو کلام لکھتے ہیں پڑھتے سنتے ہیں اس کو نعت کہتے ہیں کسی صحابی ولی یا اہل بیت کی شان میں کلام لکھا یا پڑھا سنا جائے تو اس کو منقبت کہتے ہیں چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب السلام علیکم وعلیکم السلام کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں بہت شکریہ کال کرنے کے لیے بیٹا کیا فرمائش ہے آپ کی بہت شکریہ الصلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ ماشاء اللہ مدنی منی نے کال کیا ماشاء اللہ بہت شکریہ اگلے کالر کی جانب بڑھیں گے دیکھتے ہیں کون جڑنے والے کیا فرمائش کرنے والے ہیں السلام علیکم کال ڈراپ ہو چکی ہے آئیے ناظرین کچھ فرمائش آئی تھی تو میں انشاءاللہ اس کو بھی جو ہے یک کے بعد دیگر چونکہ ناظرین بڑی محبتوں سے کال کرتے ہیں تو آئیے دو دو اشعار انشاءاللہ سنانے کی سعادت حاصل کروں گا فرماتے ہیں شاعر گنگنا چلو گنگنا
مسکراتے چلو نعرہ یا محمد لگاتے چلو شاہ طیبہ کے نام دو قدم سات سال میرے آقا کے نام دو قدم سات سال حاصل کلام شعر سیدوں کا گھرانہ سلامت رہے مصطفیٰ کا دیوانہ سلامت رہے سیدہ ایک اور فرمائش آئی تھی فلک نظاروں زمین بھی بہاروں فلک نظاروں زمین بھی بہاروں سبھی دیوانا حضور آ گئے حضور آ گئے حضور آ گئے دو اشعار اس کلام کی فرمائش آئی تھی چاند تارے ریا دیکھتے گئے چاند تارے ریا دیکھتے چلیں گے ایک کالر کے جانے پھر انشاءاللہ جو بغیر نعت رہ گئے اس کو نعت خاں سے سنیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ پہاڑی سے بات کر. کیا نام ہے آپ کا؟ بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے. خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. کیا فرمائش ہے آپ کی؟ گناہوں کی عادت چھوڑا میرے مولا. گناہوں کی عادت چھوڑا میرے مولا, مجھے نیک انسان بنا میرے مولا. بہت شکریہ ناظرین. آئیے ایک نعت کو سنیں گے پھر انشاءاللہ اس کے بعد وقفے میں جائیں گے, دوبارہ سے حاضر ہوں گے. ہرا گنبد جو دیکھو گے تو انشاءاللہ اس کلام کے اشعار سنائیں گے آج کے خصوصی مہمان نعت خان محمد معراج قادری صاحب. ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤں گے, ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤں گے, اگر تیبا کو
چاہوگے اگر لندن پیرس سے مرنے والوں اگر مدینے کو دیکھ لو گے تو زمانہ بھول جاؤ زمانہ بھول جاؤ گے اگر تیبا جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے اگر گولی چلا نشانہ بھول جاؤں گے اگر تیبا ہو جاؤں گے زمانہ بھول جاؤں گے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ہرا گنبد جو دیکھو گے تو دنیا بھول جاؤ گے اور مدینے کا کبوتر ہوں پکڑ نہیں سکتے مجھ کو مدینے کا کبوتر ہوں پکڑ نہیں سکتے مجھ کو اگر گولی چلاؤ گے تو نشانہ بھول جاؤ گے اگر گولی چلاؤ گے تو نشانہ بھول جاؤ گے ماشاءاللہ چلو مل کے کرتے ہیں ذکر مدینہ فرماتے ہیں شاعر چلو مل کے کرتے ہیں ذکر مدینہ پہنچ جائیں گے ایک دن انشاءاللہ مدینہ اور نہ ہو مایوس دیوانوں کیا حوصلہ افزائی کیا دلاسا دے رہے میرے پیر مرشید اللہ ان کا سایہ ہمارے سر پر تادیر دائم و قائم فرمائے لکھتے ہیں علامہ الیاس اتر قادری مدد ضلع نورانی نہ ہو مایوس دیوانوں پکارے جاؤ تم ان کو بلائیں گے تمہیں بھی ایک دن میرے آقا میرے مولا میرے سرور مدینے میں ایک کال مجھے موصول ہو رہی ہے چلتے ہیں کالر کی جانب السلام علیکم جناب کون کہاں سے بات کر رہے ہیں جی شاہ مدینہ پہلے اپنا نام بتائیں کیا نام ہے آپ کا طاہر طاہر صاحب پروگرام دیکھتے ہیں ہمارا کیسا لگتا ہے پروگرام بہت شکریہ آپ کی فرمائش کو طاہر صاحب ہم نوٹ کر چکے ہیں شاہ مدینہ وقت ہوا جاتا ہے ناظرین ایک وقفے کا اس امید اس یقین کے ساتھ وقفے میں جا رہے ہیں آپ کہیں نہیں جائیں گے ہمارے ساتھ بنے رہیں گے ویل بی رائٹ بیک آفٹر دا شارٹ بریک اسٹے ٹیون سلام تجھ پہ صدقے جاؤ رمضان تو عظیم و شان ہے تجھ پہ صدقے جاؤ رمضان تو عظیم و شان ہے کہ خدا نے تجھ میں ہی نازل کیا قرآن ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کو فدا علی قادری کی جانب سے رمضان کریم کی بہت بہت مبارکباد ناظرین آپ کے لیے خوشخبری ہے الحمدللہ یکم رمضان سے آپ دیکھ سکیں گے روزانہ رات 11 بجے سے پروگرام سوغات نعت جی ہاں اپنے ہوسٹ اور دوست فدا علی قادری کے ساتھ ایک نئے جذبے نئے امنگ اور نئے پروگرام کو لے کر بہت ہی خوبصورت خوبصورت انداز کے ساتھ حاضر ہو رہے ہیں آپ دیکھ سکیں گے پروگرام سوغات نعت جی ہاں ایکسکلوسیولی اونلی آن سی سی این پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیروانی ہاؤس دا پریمیم کلاس شیروانی انڈو ویسٹرن سوٹ جودھپوری کرتا پائجامہ پٹھانے صدری پگڑی موجری چنری
kids wear. Only at Sherwani House. Ramzan special offer. Kurta pajama ke khareedi pe ek sadri free hasil kare. Pata Sherwani House. Beside Bismillah Hotel Khilwat or Toli Choki, Hyderabad. Contact 040-24-573-993. रमजान के आते ही हर तरफ हलीम और हरीस के चर्चे. जी हाँ, प्रोपराइटर या अली कैफे मोहम्मद यूनुस हमेशा की तरह पेश कर रहे हैं या अली कैफे हलीम. खालिस पोखले के गोश्त, असली घी, उम्दा मसाला जात से तैयार करदा या अली कैफे हलीम. जो भी एक बार चखे फिर कहीं ना भटके. शाम 4 बजे से रात देर गए तक दस्तियाब या अली कैफे हलीम. कुव्वत तवानाई का खजाना. पार्सल का खुसूसी इंतजाम. कार मशीनों के लिए पार्सल की कार तक सरबराही. मुसलसल बेस्ट हलीम का अवार्ड पाने वाली या अली कैफे हलीम. दोस्त अहबाब के साथ आइए, मजे उड़ाइए या अली कैफे हलीम. निज्द इमली बन बस डिपो, काली खबर, हैदराबाद. ख्वाबों का मेरा आशियाना, खूब सजा हकीकत बना. मलिका फर्नीचर, फारूक अशरफ के साथ नए दौर में बदलता अंदाज. फर्नीचर जो चले नस्ल दर नस्ल. हैदराबाद का शानदार पायदार मलिका फर्नीचर. शहर हैदराबाद में पहली बार मलिका फर्नीचर पर फारूक अशरफ की जानिब से फर्नीचर के 10 आइटम्स डबल डोर अलमारी के साथ सिर्फ 15,500 में. महाराजा फर्नीचर स्टाइल या डेकोलियम फर्नीचर के 10 आइटम सिर्फ 15,500 में. इससे ज्यादा की खरीदारी पर बिस्तर का मुकम्मल सेट और एक डबल डोर की अलमारी मुफ्त हासिल कीजिए. 45,000 से ज्यादा की खरीदारी पर स्लीप रिलैक्स मैट्रेसेस 3 साल की वारंटी के साथ. गोदरेज की हैवी डबल डोर अलमारी मुफ्त हासिल कीजिए. बुकिंग खुली है, जल्दी करिए. मलिका फर्नीचर, वोल्टा एक्स रोड, मोगलपुरा, हैदराबाद. शेरवानी हाउस, द प्रीमियम क्लास. शेरवानी, इंडो वेस्टर्न सूट, जोधपुरी कुर्ता पैजामा, पठाने, सदरी, पगड़ी, मोजरी, चुनरी, किड्स वेयर. Only at Sherwani House. Ramzan special offer. Kurta pajama ke khareedi pe ek sadri free hasil kare. Pata Sherwani House. Beside Bismillah Hotel Khilwat or Toli Choki, Hyderabad. Contact 040-24-573-993. तुझ पे सदके जाऊं रमजान, तू अजीम शान है. तुझ पे सदके जाऊं रमजान, तू अजीम शान है. के खुदा ने तुझ में ही नाजिल किया कुरान है. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. आलम इस्लाम के तमाम मुसलमानों को फिदा अली कादरी की जानिब से रमजान करीम की बहुत बहुत मुबारकबाद. नाजरीन, आपके लिए खुशखबरी है, अल्हम्दुलिल्लाह यकुम रमजान से आप देख सकेंगे रोजाना रात 11 बजे से प्रोग्राम सौगात नाद. जी हाँ, अपने होस्ट और दोस्त फिदा अली कादरी के साथ एक नए जज्बे, नए उमंग और नए प्रोग्राम को लेकर बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत अंदाज के साथ हाजिर हो रहे हैं. आप देख सकेंगे प्रोग्राम सौगात नाद. जी हाँ, एक्सक्लूसिवली ओनली ऑन CCN पर. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, وقفے کے بعد دوبارہ سے پروگرام سوغات نعت لے کر آپ کا میزبان فدا علی قادری آپ کی خدمت میں حاضر ہے. نعت سننا چاہتے ہیں, منقبت سننا چاہتے ہیں, سلام سننا چاہتے ہیں, کال کیجئے. وقتاً فوقتاً آپ کو نمبر سکرین کے باٹم میں سکرول کیا جائے گا. 0406464070. اس وقت مجھے ایک کال آ رہی ہے, چلیں گے کالر کے جانب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاء اللہ, کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ حیدرآباد. ماشاء اللہ, کیا نام ہے آپ کا؟ زہرا. زہرا, دوبارہ سے کال کرنے کے لیے
بہت شکریہ. فرمائش بتائیں جلدی سے. میرے خواجہ کا سکہ چلتا ہے. ماشاء اللہ. دعا کیجیے ہمارے لیے. بالکل, ہم آپ کے حق میں دعا کریں گے, زویا آپ کے گھر والوں کے لیے دعا کریں گے, آپ بھی ہماری سی سی این کی ساری ٹیم اور ہم سب کے لیے دعا کریں. بہت شکریہ. ناظرین, یہ ریپڈ سیشن سیگمنٹ ہوتا ہے, اس میں تیزی کے ساتھ آپ کو کال کرنا ہے. جب بھی آپ کال کریں گے, کال لگ جائے گی تو صرف فرمائش بتانا ہے, کیونکہ ہم چاہتے ہیں الحمدللہ روزانہ کال آتی ہیں, لیکن ہماری نیت ہوتی ہے کہ روز آنا زیادہ سے زیادہ کالز ہم لیں تاکہ آپ کی فرمائش پورا کریں. واحد حیدرآباد میں ایک چینل ہے سی سی این الحمدللہ, جو آپ کی فرمائش کو لیتا بھی ہے اور حتی الامکان پورا کرتا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ رمضان چونکہ ہم سے الوداع ہونے کو ہے, 15 رمضان تو ہو چکا ہے, تو ہم چاہتے ہیں کہ جتنے زیادہ کال لیں اتنا آپ کی دلجوئی بھی ہوگی, آپ کو اچھا بھی لگے گا, اور ماشاء اللہ آپ ہمارے لیے دعا کریں. اب جب بھی کال آپ کی لگے گی بس آپ کو فرمائش ہی بتانا ہے, نام اور علاقہ نہیں بتانا ہے. چلتے ہیں ایک کالر کے جانب. السلام علیکم. فرمائش بتائیں اپنی. اے حسنین کے نانا, یہ لیجیے سنیے. اے حسنین کے نانا, یا نبی نظر کرم فرما, یا نبی نظر کرم فرما, اے حسنین کے نانا, اے حسنین کے نانا, اے حسنین کے نانا, اے حسنین کے نانا, زہرا پاک کے صدقے ہم کو, زہرا پاک کے صدقے ہم کو طیبہ میں بلوانا, اے حسنین کے نانا, اے حسنین کے نانا, اے حسنین کے نانا, اے حسنین. کالر کی جانب. السلام علیکم. اے ابھی میں گناہوں کی عادت چھوڑا میرے مولا بولا. یہ لیجئے, وقفہ چل رہا تھا, بریک چل رہا تھا, یہ لیجئے, گناہوں کی عادت چھوڑا میرے مولا. گناہوں کی عادت چھوڑا میرے مولا, گناہوں کی عادت چھوڑا میرے مولا, بنا میرے مولا, ہمیں سنتا بنا میرے مولا, ہمیں انسان بنا میرے مولا, گناہوں کی عادت چھوڑا میرے مولا, مجھے نیک انسان بنا میرے مولا, جو تجھ کو تیرے نبی کو پسند ہے, ہمیں ایسا بندہ بنا میرے مولا. چلتے ہیں ایک کالر کی جانب. السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں اپنی. جی میرا شادی کے بعد میں سرور انبیاء سننا تھا. یہ لیجئے سرور انبیاء, تاجدار حرم, تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہو کرم, تاجدار حرم ہو ہر نگاہ کرم, نگاہ کرم,
تاجداری حرم نگاہ سبحان اللہ پڑھیں گے کالر کی جانب. السلام علیکم. جی فرمائش بتائیں اپنی. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. کریں گے ہم آپ کے لیے, آپ بھی ہمارے دعا کریں. کیا سننا چاہیں گے؟ جی میری نواسی کی بہت خواہش ہے, خواجہ کا سکہ چلتا ہے, وہ سنا دیجئے. جی جی بہت شکریہ ماشاء اللہ. ایک صاحب نے کال کیا تھا, دعاؤں سے نوازا تھا اور فرمائش کی تھی زمین و زمان تمہارے لیے. چلتے ہیں دو اشعار سنتے ہیں آج کے موسم سنا خان سے. زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان, تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان. زمان تمہارے لیے, چنی نہ چنا تمہارے لیے, بنے دو جہاں تمہارے لیے, ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. کیا بات ہے. چلتے ہیں ایک کالر کی جانب. السلام علیکم. جی کیا فرمائش ہے آپ کی؟ میری آواز میں یہ لیجیے. نور والا آیا ہے, نور مر کر آیا ہے, سارے عالم میں دیکھو کیسا نور چھایا ہے. السلام والسلام علیک یا رسول اللہ, السلام والسلام علیک یا حبیب اللہ. ایک کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. جی فرمائش بتائیں. بی بی آمینہ کے پھول یہ لیجئے سنیں. جشن آمد رسول اللہ, جشن آمد رسول اللہ, بی بی آمینہ کے پھول اللہ اللہ. جب کے سرکار تشریف لانے لگے, تشریف لانے لگے ہو رو رو ماں بھی خوشیاں منانے لگے گے. آمنا مسکرانے لگے گی, ہوا مریم پہ خوشیاں منانے لگے گی.
مسکرانے لگے بھی خوشیاں منانے لگے چلیں گے کالر کے جانے. السلام علیکم. فرمائش بتائیں اپنی. قربان یہ لیجئے, قربان میں ان کی بخشش کے. قربان میں ان کی بخشش کے, قربان میں ان کی بخشش کے, مقصد بھی زبان پر آیا نہیں. قربان مانگ دیا اور اتنا دیا, دامن میں ہمارے سمایا نہیں. سبحان اللہ, دامن میں ہمارے سمایا نہیں. ایمان ملا ان کی قرآن ملا ان کے صدقے, قرآن ملا ان کے صدقے, قرآن ملا ان کے صدقے. رمضان ملا ان کے صدقے, بہت رمضان ملا ان کے صدقے. وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں, قربان میں ان کی بخشش. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, مانگنے والوں تم کو تو یوں چاہیے, اور مانگنا ہر کسی سے بھی نہیں چاہیے. ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے. بھر دی جھولی میری میرے مصطفیٰ نے, اور مسکرا کر کہا مانگ بندے کیا چاہیے, مانگ بندے کیا چاہیے. چلتے ہیں ایک کالر کی جانب. السلام علیکم. فرمائش بتائیں بھائی اپنی. بہت شکریہ. فرمائش بتائیں سمیع صاحب. بھائی میں مدینے چلا, میں مدینے چلا, یہ لیجئے سنے, مدینے چلا, میں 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 مدینے چلا, چلتے ہیں فی الحال ایک کالر کے جانب. اللہ نے کرم کیا تو مدینے جائیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹھے الحمدللہ. فرمائش بتائیں اپنی. جی میں معراج بھائی کی آواز میں. جی
شریف معراج بھائی کی آواز میں سنائیں گے, کیا سننا چاہیں گے بتائیں؟ دوبارہ سے کہیں گے؟ بہت شکریہ, یہ لیجئے سنیں کلام. مرتضی نور ہے فاطمہ نور ہے, مرتضی نور ہے فاطمہ نور ہے, میرے سرکار کا گھر کا گھر نور ہے. چلتے ہیں ایک کالر کے جانب. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. زویا فرمائش بتائیں, کیا سننا چاہیں گے؟ بلا لو پھر مجھے عشاء. لے لیجئے, بلا لو پھر مجھے عشاء. بلا لو پھر مجھے عشاء. آمین آمین آمین. مدینے میں بلا لو پھر شاہ بدرو پر, مدینے میں میں پھر روتا تیرے در پر, مدینے میں میں پہنچوں جانے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. فرمائش بتائیں بھائی. کعبے کی رونق, کعبے کا منظر. جی جی, یہ لیجئے, کعبے کی رونق, کعبے کا منظر. کعبے کی رونق, کعبے کا منظر, کعبے کی رونق, کعبے کا منظر. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں بھائی. کون شہر مکہ میں صبح صبح آیا ہے؟ کون شہر مکہ میں صبح صبح آیا ہے؟ بہت شکریہ. ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام سوغات نہ, جس میں ہمارے ساتھ تعاون کیا اسپانسر بنے شیروانی ہاؤس نزد قلبت گراؤنڈ حیدرآباد. جی ہاں, کوئی بھی ناز سننی ہے, منقبت سننی ہو, حمد سننی ہو, یا صلاۃ السلام کے کچھ اشعار سننے ہو, آپ کال کر سکتے ہیں. وقتاً فوقتاً آپ کے اسکرین پر نمبر کو اسکرول کیا جائے گا,
6464470. جی ہاں پروگرام سوغات نعت میں تعاون کیا ہمارے ساتھ اسپانسر بنے شیروانی ہاؤس نزد خلوت گراؤنڈ حیدرآباد. آج پروگرام سوغات نعت کی زینت اور رونق بنے آج کے خوبصورت ثناخوان مداح رسول ثناخوان مصطفیٰ محمد معراج قادری صاحب جو بورا بنڈا حیدرآباد کے رہائش پذیر ہے. چلتے ہیں ایک کالر کی جانب, دیکھتے ہیں ہم سے کون کیا فرمائش کرنے والے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں اپنی. میں تو پنجے تنگا یہ لیجیے سنیں. میں تو پنجے تنگے کا غلام ہوں, ہاں میں تو پنجے تنگے کا غلام ہوں. میں غلام ابن غلام ہوں, میں غلام ابن غلام ہوں, میں تو پنجے تنگا غلام ہوں. رسول سے اور مجھے عشق ہے تو علی سے, مجھے عشق ہے تو حسن سے, مجھے عشق ہے تو حسین سے, مجھے عشق ہے تو ان کی گلی سے ہے. میں تو پنجے تنگا غلام ہوں, میں تو غلام ابن غلام ہوں, میں تو غلام ہوں, غلام ابن غلام ہوں. کیا بات, کیا بات, غلام مجھے میں تو پنج تن کا غلام ہوں, مجھے عشق ہے تو رسول سے, بی بی فاطمہ سے, حضرت علی سے, مولا حسن سے. جی ہاں, 15 رمضان مولا کیا کہیں گے آپ, جو جنت کے شہزادے سردار جی نے کہا گیا. جی ہاں, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی علیہ السلام کے نواسے ہیں. جی ہاں, حضرت حسن ماشاءاللہ ان کو نسبت ہے 15 رمضان سے انشاءاللہ. تو کلام سنا رہے تھے معراج قادری صاحب. چلتے ہیں ایک کالر کی جانب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون کہاں سے؟ جی فرمائش بتائیں اپنی. بلا لو سرکار تم اپنے در پر, بلا لو سرکار تم اپنے در پر, یہ لیجیے. بلا لو سرکار تم اپنے در پر, درود تم پر سلام پر, کرم ہو ہم پر بھی بندہ پر, درود دل پر سلام تم پر. وہ سبز گنبد سنے میری جانی, وہاں سے ساری وہ سبز گنبد سنے جاری, وہاں سے ساری بنا دو میرا اب مقدر, درود دل پر سلام پر. بلا لو سرکار تم اپنے در پر, درود دل پر سلام پر. اللہ بہت بہت شکریہ ناظرین. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام سوغات نعت. اس وقت پروگرام سوغات نعت کی زینت اور رونق بنے شہر حیدرآباد کے ممتاز ثناخوان محمد معراج قادری صاحب. آئیے ایک اور ثناخوان کو انشاءاللہ دو کلام کے لیے میں پیش کروں گا آپ کے روبرو. مداح رسول ثناخوان رسول محمد. جی ہاں, آئیے سنتے ہیں ماشاءاللہ انہی کی منفرد انداز اور آواز میں پیارا سا کلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. صلی اللہ تعالی محمد محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آئیے اس کلام کو سنتے ہیں.
چھوڑ فکر دنیا کی چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چل چلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چل چلتے ہیں کیوں اور یہ شاہد تمام تمام رسول کی نظر ہم روزے سے لگا ہے صدقہ کیا والے ہم روزے سے ملتا ہے صدقہ کیا والے ہم روزے سے لیتا ہے صدقہ پیارے ان کے در پہ تو توڑوں ان کے در پہ تو توڑوں خوش نصیب ملتے ان کے در پہ تو توڑوں نقش کر لے نقش نقش پر نام سرور دی نقش کر لے نقش کر لے سینے پر کیا بات نام سرور دی سبحان اللہ سبحان اللہ چلتے ہیں ایک کالر کے جانب السلام علیکم السلام وعلیکم السلام الیاس صاحب فرمائش بتائیں اپنی لہد میں آقا کی دید ہوگی بہت شکریہ یہ لیجیے سنیں لہد میں آقا کی دید ہوگی سنائیں گے آپ کو محمد لہد میں آقا کی دید ہوگی میں سج کے نکل رہا لہد میں آقا کی دید ہوگی میں سج کے کیسے نکل رہا ذکر چھیڑو وہ بات میں سوال میں ذکر چھیڑو ملن کی شب فرف میں اپنی
ملن کی شب ہے، کفن میں اپنی خوشی کے مارے مچا رہا ہوں، لہد میں آقا کی دید ہوگی میں سچ کے گھر سے نکل رہا ہوں۔ آخری مختصر بڑی کٹن ہے حسن سے یہ راتیں سنا کیا بات ہے، بڑی کٹن ہے حسن سنا نبی سنا تیرے نبی سکون ملتا ہے درد دل کو، سکون ملتا ہے درد دل کو اللہ ماشاءاللہ بہت شکریہ ناظرین۔ آئیے کالر کی جانب بڑھیں گے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ فرمائش بتائیں اپنی۔ بہت شکریہ، انشاءاللہ سنائیں گے آپ کو یہ ناظرین۔ پہلے کچھ کالرز کو لے لیں گے انشاءاللہ، مجھے بارہا کال موصول ہو رہی ہے، چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب۔ السلام علیکم جی، فرمائش بتائیں اپنی۔ بہت شکریہ، میرا دل تڑپ رہا ہے اور درے نبی پر۔ بہت بہت شکریہ ناظرین کال کرنے کے لیے۔ وقت تیزی کے ساتھ اپنے دامن سے نکل کے گزرتا جا رہا ہے۔ جی ہاں، وی ڈونٹ ہیو انف ٹائم، دو بجے ہم کو پروگرام اختتام کرنا ہے۔ صلاۃ والسلام ہے، منقبتیں باقی ہے اور دعائی کلمات پر اختتام اور اجازت چاہیں گے۔ چلتے ہیں ایک اور کالر کی جانب، مزید دو کالوں کو لیں گے، پھر انشاءاللہ یک کے بعد دیگر ہمارے معراج قادری صاحب آپ کو انشاءاللہ نعتیں سنائیں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ فرمائش بتائیں بھائی جی، فرمائش بتائیں۔ مجھے بھی شاہد اسرا بنا دیا ہوتا۔ مجھے بھی شاہد اسرا، بہت پیارا کلام کی فرمائش کی، ماشاءاللہ کیا بات ہے۔ ناظرین پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ سوغات نات، جس میں ہمارے ساتھ تعاون کیا اور سپانسر بنے شیروانی ہاؤس نزد خلوت گراؤنڈ حیدرآباد۔ پروگرام سوغات نات میں کال کیجئے، نعت سننا ہو یا سنانا ہو یا اپنے تاثرات دینا ہو۔ چلتے ہیں اگلے کال کی جانب، دیکھتے ہیں کون جڑنے والے ہیں، کون کیا فرمائش کریں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ فرمائش بتائیں اپنی۔ وعلیکم السلام۔ فرمائش بتائیں اپنی۔ طیبہ کے جانے والوں، بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ کافی فرمائشیں آ رہی ہیں ماشاءاللہ، آپ کی محبت بصورت کال آپ کرتے ہیں روزانہ پروگرام دیکھتے ہیں۔ سی سی این کی ساری ٹیم، سٹاف، ٹیکنیکل ڈائریکٹر اور چیئرمین صاحب کو یاد کریں، تمام مسلمانوں کو جو عالم اسلام میں رہتے ہیں، مرحومین کو، اور بالخصوص سحر افطار میں ہاتھوں کو بلند کیجئے، دعا کیجئے، پانچ وقت نماز کے ساتھ کثرت کے ساتھ تلاوت ذکر و اذکار درود کی پابندی کیجئے۔ چلتے ہیں ایک کالر کی جانب، پانچ کلاموں کو یک کے بعد دیگر، ہر کلام کو دو شعر سنائیں گے آج کے موصوف سنا خان محمد معراج قادری۔ چلتے ہیں ایک کالر کی جانب۔ السلام علیکم۔ فرمائش بتائیں بھائی۔ مدینے قافلے جاتے میں بھی جاؤں گا، مدینے قافلے جاتے میں بھی جاؤں گا۔ اللہ، مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ، کبھی اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں، کہاں کی دولت کہاں کا منصب، قسم خدا کی ہے یہ حقیقت، جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں۔ اے کاش کوئی آ کر کہہ دے میرے کانوں میں، اے کاش کوئی آ کر کہہ دے مدینے سے میرے کانوں میں، چل علی تجھ کو مدینے سرکار بلاتے ہیں۔ چلتے ہیں ایک کالر کے جانب۔ السلام علیکم الیاس صاحب۔ وعلیکم السلام الیاس صاحب، فرمائش بتائیں اپنی۔ سلام کی فرمائش ہے، کیا سلام سننا چاہتے ہیں؟ بالکل بالکل، ماشاء اللہ بہت شکریہ، ماشاء اللہ بہت شکریہ۔ چلتے ہیں آج کے موصوف سنا خان محمد معراج قادری کی جانب، کافی فرمائشیں آئی ہیں، انہیں پہ چھوڑتے ہیں، درے نبی پر بھی ماشاء اللہ۔ درے نبی پر
قسمت کھلے گی میری کبھی تو میرا السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیں, بتائیں میں جلدی سے. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. یہ کلام ہو چکا ہے انشاءاللہ, دیگر اور کلام باقی اس کو بھی سنائیں گے ضرور بضرور. ناظرین پروگرام سوغات نعت دیکھ رہے ہیں اس وقت, اپنے میزبان فداری قادری کے ساتھ چلتے ہیں. ہمیں کال موصول ہو رہی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش. بہت شکریہ. فرمائش بتائیں اپنی. اللہ اللہ بول بندے. ماشاء اللہ. بہت شکریہ محترمہ, آپ نے کال کیا کلام کی فرمائش کی. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام سوغات نعت, جس میں ہمارے ساتھ تعاون کیا اور اسپانسر بنے شیروانی ہاؤس نزد خلوت گراؤنڈ حیدرآباد. پروگرام سوغات نعت میں آپ کال کر سکتے ہیں, نعت سننا سنانا ہو, منقبہ سننا سنانا ہو, اور پروگرام کے تعلق سے کچھ کہنا ہو, دعاؤں سے نوازنا ہو, یا ہماری حوصلہ افزائی کرنا ہو. فی الوقت مجھے ایک کال موصول ہو رہی ہے, چلتے ہیں دو تین کالوں کو, پھر ان شاء اللہ یک کے بعد دیگر ریپڈلی ان شاء اللہ سنائیں گے آپ کو کلام. السلام علیکم. شانہ صاحب منقبت یا پھر سلام جلدی فرمائیں, فرمائش بتائیں اپنی. ہیلو. جی جی فرمائش بتائیں اپنی. ایکچولی آئی وانٹ ٹو ٹیل یو سم تھنگ ریگارڈنگ یور پروگرام. اوکے. موسٹلی پلیز انکلوڈ دس ڈیز آف رمضان ان یور پروگرام. انشاءاللہ ویل ٹرائی اور بیسٹ. انشاءاللہ تھینک یو سو مچ فار کالنگ ان جوائنگ. 15th of Ramadan, 17th of Ramadan, 21st of Ramadan, 26th of Ramadan, these are the best days of Ramadan, so that you can include this. I have noted down. Mr. Shanawaz, thank you so much for calling and joining our program called Sogatanath. What would you like to listen? Iman bhai, I want to say you something and regarding your program. Yeah, tell me. Kya khoob mehak raha hai hastan ka chaman ban ke. Subhan Allah, mashallah. Kya khoob mehak raha hai hastan ka chaman ban ke. Sogatanath. بہت شکریہ محبتوں کا شانہ صاحب. بہت شکریہ بہت شکریہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے. فرمائش بتائیں کیا سننا چاہتے ہیں آپ. بہت شکریہ. انشاءاللہ ڈیفینیٹلی ول ریسائٹ فار یو برو. تھینک یو سو مچ فار کالنگ اینڈ جوائنگ. ناظرین یہ تھے محمد شاہنواز جو ایم ایل اے کالونی بنجارل سے کال کیا, انگریزی میں بھی بات کی. انہوں نے کہا کہ پروگرام کا ٹائم بڑھایا جائے, تعریف وی پی کی چینل کی, اور کہا کہ 17 رمضان 21 رمضان 26 رمضان یہ متبرک بلیسڈ ڈیز ہے, متبرک ایام ہے, اس میں وقت کو بڑھایا جائے, خصوصیت کے ساتھ کچھ اسپیشل پروگرام کیا جائے. ان کی یہ خواہش ارمان تھی. شاہنواز صاحب ہم ہمارے ڈائریکٹر صاحب اور ٹیکنیکل ٹیم کے سامنے رکھیں گے اگر وہ اجازت دیں, اور انشاءاللہ کیونکہ انہیں کے کوششوں کاوشوں محنتوں سے پروگرام چل رہا ہے, ہم تو ہیرو بن رہے ہیں بس چینل پر آ کر. دعا سے نوازے کیونکہ رمضان کی مصروفیت کے باوجود بھی ٹیکنیکل سٹاف ہمارا کام کر رہا ہے 24/7. اللہ شاد و آباد رکھے, سلامت رکھے. آئیے چلتے ہیں ایک کالر کے جانب. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی فرمائیں جلدی سے بتائیں. جی کون سی نعت سننا چاہتے ہیں؟ بہت شکریہ. میرا دل تڑپ رہا ہے, دل تڑپا بھی لوگ مدینے جا کر بھی آ گئے. اللہ ہم کو بھی مدینے کی پادب حاضری عطا فرمائے. بہت شکریہ, نوٹ کر چکے ہیں آپ کی فرمائش. ناظرین پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ اپنے میزبان فدا علی قادری کے ساتھ. پروگرام سوغات نعت میں ہمارے ساتھ اسپانسر بنے شیروانی ہاؤس نزد بسم اللہ ہوٹل خلوت گراؤنڈ حیدرآباد. اس وقت مجھے ایک کال موصول ہو رہی ہے, چلتے ہیں. نیت آج زیادہ سے زیادہ کالوں کو شامل کرنے کی, چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی فرمائش بتائیں.
بہت شکریہ. ذکر احمد سے سینہ ماشاءاللہ, بہت ہی پیارے کلام کی ماشاءاللہ آپ نے فرمائش کی. یقین اگر ثنا خان کے پاس موجود ہوا تو چند اشعار اس کے بھی سنانے کی سعادت حاصل کریں گے. غوث اعظم کی شان میں ہمارے لیکچرر صاحب ماشاءاللہ محمد شاہنواز صاحب کال کیا تھا, میں نثر میں, نظم میں نہیں نثر میں سناؤں گا. فرماتے ہیں کہ خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا, خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا, ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا. مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو, قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کو, غوث اعظم کا. اور ندا دے گا حشر میں ہم کو یوں منادی, کہاں ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا. حاصل کلام شعر پیش کرنے لگا ہوں آپ کے سماعتوں میں. سلام, فرماتے ہیں شاعر, فرشتوں روکتے ہو کیوں مجھے جنت میں جانے سے, فرشتوں روکتے ہو کیوں مجھے جنت میں جانے سے, یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوث اعظم کا, خدا کے فضل سے سنیوں پر ہے سایہ غوث اعظم کا, سی سی این پر ہے سایہ غوث اعظم کا, اور ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا. چلتے ہیں موصوف ثنا خان کی جانب. معذرت, ایک کال مجھے موصول ہو رہی ہے, پہلے چانس دیں گے کالر کو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں. جی میں عمران خان بول رہا ہوں. بہت شکریہ عمران صاحب, بہت شکریہ کال کرنے کا. پروگرام بہت پیارا ہے. جزاک اللہ, جزاک اللہ. کچھ دیر پہلے ہمارے بھائی فون کر رہے تھے. جی جی جی, بہت شکریہ. محبتوں کا سلام. جی جنگ بدر ہے, اصحاب بدر کے بارے میں کچھ. جی جی, فضائل وغیرہ بیان کی. فضائل کے موضوع پر تو انشاءاللہ, فضائل کے لیے انشاءاللہ ہماری امید ہے شہر حیدرآباد کی مقبول شخصیت, مصروف شخصیت شیخ سعید رضا حافظ اللہ تعالیٰ کو انشاءاللہ مدعو کریں گے. میں ان کی شان کیا بیان کروں انشاءاللہ, اس کیا کہیں گے بابر کا شخصیت کی بابر کا زبان سے انشاءاللہ کسی دن پروگرام رکھیں گے انشاءاللہ, نان سٹاپ دو گھنٹے کا, جس میں ایک ناطقہ بھی ہوں گے, میری بھی خدمت رہے گی انشاءاللہ, ان کی زبان سے انشاءاللہ سنیں گے. کافی نوجوان پسند کرتے ہیں ان کو سننا, کافی راہ راست پر آ چکے ہیں, کافی گامزن ہو چکے ہیں, صلاۃ و سنت کے پابند ہو چکے ہیں, ماشاءاللہ شریعت کے پابند ہو چکے ہیں. تو بہت شکریہ آپ نے کال کیا, حوصلہ افزائی کی اور ریمائنڈ کیا. انشاءاللہ خاص پروگرام رکھیں گے انشاءاللہ. کچھ فرمائش ہے آپ کی خان صاحب؟ بہت شکریہ, غوث پاک کی منقبت ضرور سنائیں گے. ناظرین, پروگرام سوغات نعت کا وقت تیزی کے ساتھ اپنے دامن سے نکل کر رفتار کے ساتھ بڑھتا ہوا جا رہا ہے. پروگرام سوغات نعت آپ دیکھ رہے ہیں روز آنا رات 12 بجے سے 2 بجے تک دیکھ سکتے ہیں. نعت کی فرمائش ہے, منقبت کی فرمائش ہے, پروگرام کے تعلق سے مشورے دینا چاہتے ہیں, دعا میں یاد رکھنا چاہتے ہیں, کچھ کہنا چاہتے ہیں, ضرور کریں, حوصلہ افزائی کریں. وی آر ہیئر فار یو پیپل. جی ہاں, خوبصورت پروگرام, خوبصورت لوگ, خوبصورت انداز سے لے کر آ رہے ہیں. چلتے ہیں ایک آج کے آخری کالر کو, دیکھتے ہیں کون خوش نصیب ہے, کہاں سے جڑ رہے ہیں, کیا فرمائش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. بہن فرمائش بتائیں جلدی سے. اے حسنین کے نام, بہت شکریہ ناظرین, کافی فرمائشیں آئیں ماشاء اللہ, صلاۃ السلام کی فرمائش آئی, اللہ اللہ اور بہت ساری فرمائش آئیں. چلتے ہیں آج کے موصوف ثنا خان کی طرف. ہم کو ایک کلام سننا ہے, ایک منقبت سننا ہے, پھر سلام کے دو اشعار, پھر دعائی کلمات پر آپ سے رخصتی. چلتے ہیں آج کے خوبصورت ثنا خان محمد معراج قادری کی جانب. مدینے سے بلا مدینے سے بلا آ رہا ہے, مدینے سے بلا آ رہا ہے, مدینے سے بلا آ رہا ہے, میرا دل میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے, نوازوں کا زمانہ ان کا صدقہ
کھاتے ہیں تیرے در کا اور پیتے ہیں تیرے در کا. دانا ہے تیرا دانا, پانی ہے تیرا پانی, دانا ہے تیرا دانا, پانی ہے تیرا پانی. منقبت غوث اعظم کو سنیں گے انشاءاللہ دو اشعار, پھر اس کے بعد دو اشعار صلاۃ والسلام کے دعائی کلمات پڑھ کے جانا چاہیے. سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا, سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا, میرا پانی کا سا بھر دو, تمہارا سلسلہ تمہارا سرکار نظر کرم خدا. غوث اعظم کا ذکر ہو, غریب نواز کا نہ ہو, ہو نہیں سکتا. دو اشعار غریب نواز کی, پھر صلاۃ والسلام سنیں گے انشاءاللہ. اے رات لینے آگے مگتے تمہارے آجا, اے رات لینے آگے مگتے تمہارے آجا, مگتے تمہارے آجا, بھر دیجیے دامن مرادوں سے ہمارے آجا, بھر دیجیے دامن مرادوں سے ہمارے آجا, میرے پیا میرے پاجا پیا میرے پاجا پیا میرے پاجا پیا میرے پاجا. مایوس جاتا ہی نہیں کوئی تمہارے سے, منگتوں کی رنگے لاد کر دے سرادے پوری, میرے پاجا پیا میرے پاجا پیا میرے پاجا پیا میرے پاجا پیا. رات لینے آگے منگتے تمہارے پاجا. حاضری کال موسوری آخری آج کی اس بزم کے کالر کو پروگرام میں شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام بہن, بہت شکریہ کال کریے, فرمائے جلدی سے بتائیں. جی جی, یہ لیجیے, فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں. فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں, سبھی دے منانا حضور آ گئے ہیں. فلک کے نظاروں نبی کے دلاروں, سبھی دے منا حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں. نور کی مسجد نور کا منبر, نور کا ایک تھا مدینہ تجھے سلا, مدینہ تجھے
مدینہ تجھے سلا تجھ سے دوری چلتے ہیں کالر کی جانب. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں اپنی, کون سی نعت سننا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم. ناظرین وقت اختتام کو پہنچا, لیکن آپ لوگوں کی خواہش, تمنا اور آرزو ہے تو انشاءاللہ آج کچھ دیر کے لیے تاخیر کریں گے. انشاءاللہ دو تو آلریڈی بچ چکے ہیں, کچھ کالز بارہا مجھے موصول ہو رہے ہیں. کسی مسلمان کی دل جوئی کرنا, علماء اہل سنت فرماتے ہیں کہ 60 سال کی نفلی عبادت سے افضل ہے. رمضان میں ایک نیکی تو 70 کے برابر ہے. کچھ لوگوں کی کالز ہیں ماشاءاللہ, تو ان کی دل جوئی کی نیت سے آج پروگرام کو تھوڑا سا تاخیر کریں گے انشاءاللہ. آئیے کچھ کالز کو لیتے ہیں, پھر انشاءاللہ یکے بعد دیگر کچھ کلام کو سنائیں گے انشاءاللہ. ایک اور کلام محمد سمر الدین خان سے بھی سننا ہے ان کا انشاءاللہ. چلتے ہیں کالر کی جانب. السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں اپنی. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں اپنی. اعلیٰ حضرت کا کلام. جی بہت بہت شکریہ. اعلیٰ حضرت کا کلام ماشاء اللہ, شیر اعلیٰ حضرت کا کال اب آیا, کیا بات ہے مدینے کی. امام اہل سنت شاہ احمد رضا خان علی رحمت و رضوان فاضل عرب و عجم ماشاء اللہ. آئیے ایک اور کالر کی جانب بڑھیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کس کی آواز میں سننا چاہتے ہیں؟ سمیر قادری. ماشاء اللہ سمر قادری, بہت شکریہ. آئیے ہم آپ کو سنائیں گے ماشاء اللہ. اب تو بس ایک ہی دن ہے, اس کلام کو بھی یشقین سنائیں گے ناظرین. آئیے کچھ کالز کو انشاءاللہ ول اٹینڈ, ول ٹیک فیو کالز انشاءاللہ, دین آفٹر ورڈز ایک کے بعد ایک آپ کو کلام سنائیں گے. چلتے ہیں کالر کی جانب. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں. جی میں سید سمیر بات کر رہا ہوں. بہت شکریہ. فرمائش بتائیں. جی بہت شکریہ. اویس رضا قادری صاحب کے بہت نعت ہے ماشاء اللہ, ان کی بھی ایک نعت کے چند اشعار آپ کو ضرور بس ضرور سنائیں گے. ناظرین پروگرام سوغات نعت دیکھ رہے ہیں اپنے میزبان فدا علی قادری کے ساتھ. پروگرام سوغات نعت میں ہمارے ساتھ اسپانسر بنے اور تعاون کیا شیروانی ہاؤس نزد بسم اللہ ہوٹل خلوت گراؤنڈ حیدرآباد. چلتے ہیں ایک کالر کی جانب. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں. جی کیا سننا چاہتے ہیں؟ اے حسنین کے نانا. ماشاءاللہ ایسا کلام ہے, مقبول کلام ہے ماشاءاللہ. ایک پروگرام ایسا نہیں گزرتا جس میں ناظرین کا کال نہ آئے اور یہ کلام نہ ہو. آج تو ماشاءاللہ 5 کم و بیش لوگوں نے کال کیا اس کے لیے, اور ہم نے 3 سے 4 مرتبہ سنانے کی سعادت بھی غالباً کم و بیش سعادت حاصل کی. بہت ہی پیارا کلام ہے ماشاءاللہ. یا نبی نظر کرم فرمانا, یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا. چلتے ہیں آج کے ہمارے اس خوبصورت بزم کے دوسرے ثنا خان محمد سمر الدین خان صاحب کی جانب. اور ماشاءاللہ بہن نے کال کیا تھا, اب تو بس ایک ہی دن ہے, انہیں کی آواز میں یہ لیجئے سنیں. اب تو بس اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ
دیکھو مسلسلہ اب تو بس دھند ہے جالیاں دیکھو سنہری کبھی روزہ دل کی آنکھوں سے میں سرکار دل کی آنکھوں سے میں سرکار کا مدینہ ان کے دربار میں ان کو میں سنا سبحان اللہ. ایک کالر کی جانب بڑھیں گے. السلام علیکم. فرمائش بتائیں اپنی. جی طیبہ کے جانے والا ضرور سنائیں گے بہن انشاءاللہ. کلام یہ موجود ہوا ہمارے ثنا خان کے پاس تو اس کے بھی چند اشعار ضرور ضرور سنائیں گے. ناظرین پروگرام سوغات نعت دیکھ رہے ہیں آپ یکم رمضان سے روزانہ رات 12 بجے سے 2 بجے تک. کئی لوگوں کی فرمائشی خواہش دلی خواہش تمنا اور آرزو تھی کال کیا فرمائش کر کے پروگرام کو ایکسٹینڈ کرنے کی بات کہی تو انشاءاللہ آج کچھ دیر کے لیے موقف کیے ایکسٹینڈ کیے. چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں. جی فرمائش. چین تم سے خرار تم سے نام. ماشاء اللہ. چین تم سے. یہ لیجیے سنیے. چین تم سے خرار السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرمائش بتائیں. فرمائش کیا ہے آپ کی؟ اللہ اللہ بول بندے اللہ اللہ بول ماشاء اللہ. ذکر نبی تو کرتا جا ذکر نبی تو کرتا جا ذکر نبی تو کرتا جا یہ ذکر بڑا انمول یہ ذکر بڑا انمول. اللہ اللہ بول بندے اللہ اللہ بول. چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں اپنی. عبد
کیا فرمائش ہے بھائی, دوبارہ سے کہیں گے؟ ہر دیش میں گونجے گا. ماشاء اللہ, ضرور کلام موجود ہوا تو ضرور بضرور آپ کی دل جوئی کی جائے گی. چند اشعار سنائیں گے, چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں. جی میں آپ کو ستر بات کر رہا ہوں. ستر سا فرمائش بتائیں. میرا دل تڑپ رہا ہے مدینہ. ماشاء اللہ, بہت شکریہ. میرا دل تڑپ رہا ہے, ہمارا بھی دل تڑپ رہا ہے مدینہ جانے کو. ہر مسلمان چاہتا ہے کہ مدینہ جائیں. اے کاش کوئی آ کر کہہ دے, میں ابھی عرض کر رہا تھا, شاعر فرماتے ہیں کہ اے کاش کوئی آ کر کہہ دے میرے کانوں میں, چل تجھ کو مدینے سرکار بلاتے ہیں, چل تجھ کو مدینے سرکار بلاتے ہیں. چلتے ہیں ایک کالر کی جانب فی الحال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی فرمائش بتائیں اپنی. ماشاء اللہ, تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ. ماشاء اللہ, بہت ہی پیارا کلام. ماشاء اللہ, نئے نئے منفرد اور مختلف کلاموں کی آج بہار ہو رہی ہے, برسات ہو رہی ہے, رحمت بارش بھی ہے, رمضان کا بھی مہینہ ہے. ماشاء اللہ, کیا بات ہے. مدینے والوں کی, چاہنے والوں کی, ناظرین آپ کو سلام, آپ کی سماعتوں کو سلام. آئیے ایک اور کالر کی جانب بڑھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. فرمائش بتائیں بھائی. چھوٹے نہ کبھی تیرا دامن یا خواجہ معین الدین حسین. ماشاء اللہ, بہت بہت شکریہ. پروگرام نے آپ نے کال کیا. کعبہ ہو مدینہ ہر سمت تم نظر آتے ہو, کچھ ایسی لگی ہے تم سے لگن یا خواجہ معین الدین حسن. جس نے بھی ہے دیکھا روزہ تیرا, وہ وجد میں آ کر کہنے لگا دیکھا نہ کہیں ایسا روزہ یا خواجہ معین الدین حسن. چلتے ہیں ایک کالر کی جانب, دیکھتے ہیں کون جڑیں گے, کیا فرمائش کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں جلدی سے. مدینے کے آقا سلام علیکم. ماشاء اللہ, مدینے کے آقا سلام علیکم. ناظرین آئیے چلتے ہیں, ایک بھائی نے کال کیا تھا, فرمائش کی تھی اعلیٰ حضرت کا خوبصورت کلام. تو آج کے ہمارے اس بزم کے دوسرے موصوف ثنا خان محمد سمر الدین خان صاحب کی بارگاہ میں چلتے ہیں, ان کی منفرد آواز میں سنتے ہیں اعلیٰ حضرت کا ایک خوبصورت کلام. سب سے ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا ہمارا نبی سب چمک والے چمکاتی سب چمک والے اجلوں چمکاتی سب چمک آئیے مرحبا کرتے ہیں کالر کو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹا فرمائش بتائیں. اے حسنین کے نانا ماشاءاللہ, یا نبی نظر کرم فرمانا. اے حسنین کے نانا, اے حسنین کے نانا. ماشاءاللہ کیا کلام ہے بھائی, چھ مرتبہ کال آئی. اللہ اللہ, لکھنے والوں کو, پڑھنے والوں کو, سننے والوں کو اللہ شاد و آباد رکھے, سلامت رکھے, اس کی برکتیں عطا فرمائے. آئیے چلتے ہیں ایک اور کالر کی جانب. السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم بھیا. وعلیکم السلام. جی کون کہاں سے؟
میرا دل تڑپ رہا ہے مجھے لے چلو مدینہ. بہت بہت شکریہ ماشاءاللہ آپ نے کال کیا فرمائش کی ماشاءاللہ. لیجئے سمر الدین خان صاحب کی آواز میں میرا دل تڑپ رہا ہے. بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا آج کے آخری کالر کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائش بتائیں. ایک میں ہی نہیں ان پر. ماشاءاللہ کیا بات ہے. یہ لیجئے دو اشعار ایک میں ہی نہیں. آخری کلام آج کی اس خوبصورت بزم کا خوبصورت ثنا خان خوبصورت آواز میں سنائیں گے. ایک میں ہی نہیں قربان ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے اور آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن یہ نسل قریبی ہے لجپال گھرانہ ہے ان کو مختار بنایا میرے مولا نے خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسنین کے نانا کی اجازت ہوگی. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین یا الہ العالمین. ہمارے آج کے اس پروگرام کرنے کرانے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. جتنے لوگوں نے میرا حصہ لیا کال کیا پروگرام دیکھے پروگرام کرنے میں تعاون کیا کوششیں کاوشیں محنتیں تمام کو قبول فرما. اس پروگرام کو مولا ہمارے نجات کا ذریعہ بنا. ہم سب کو نیک بنا ایک بنا اچھا بنا سچا بنا ستھرا بنا والدین کا فرما بردار بنا. یا اللہ جتنے بیمار ہیں تمام کو شفا دے دے تمام پریشان حالوں کی پریشانی کو دور فرما. بے روزگاروں کو رزق حلال سے لگا دے مقروضوں کے قرضوں کو اتار دے. جن کے نکے نہیں ہوتے اسلامی بہنوں کے عاشقان رسول کے رشتے عطا فرما. چھوٹا بچہ ہو مدنی منا ہو مدنی منی ہو بہن ہو خواتین ہو حضرہ جتنے لوگوں نے کال کیا مولا میرا تمام کے میں نام نہیں جانتا تو سب کے نام جانتا ہے کام جانتا ہے سب کے اعمال بھی جانتا ہے. اے اللہ جن جن لوگوں نے کال کیا جن کا کال لگا جن کا نہیں لگا جو کرنے والے تھے مولا جو دیکھے یا دیکھ کر چلے گئے اس وقت ہمارے ساتھ ٹی وی اسکرین کے سامنے ہاتھوں کو بلند کر ہاتھ اٹھایا ہے مولا. اے اللہ تمام کی حاجتوں کو پورا فرما سب کو مولا مولا سب کو مولا دارین کی نعمتوں سے مالا مال فرما. ہم سب کی بخشش و مغفرت فرما دے بلا حساب بخش دے مولا. جہنم سے مولا ہم کو مولا ڈر لگتا ہے مولا جنت کا پروانہ سنا دے مولا. یا الہی تو دکھا دے وہ مدینہ جہاں کے یا الہی تو دکھا دے وہ مدینہ کیسی بستی جہاں ہر دم تیری رحمت چھماتھم برستی اتار سے لے اپنے محبوب کی خدمت ڈنکائے تیرے دین کا چار سو بجا دے. دیتا ہوں تجھے واسطہ میں
پیارے نبی کا سرکار کی ایک امتی کو راہ سنت پہ چلا دے، مٹی نہ ہو برباد میری، پس مرگ الہی جب خاک اڑے میری، مدینے کی ہوا ہو مسلمان ہے عطار تیری عطا سے، ہو ایمان پر خاتمہ یا الہی، کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے ہر وقت، عاجز ناقص بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی، آمین بجاگ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. واقف دانا الحمدللہ رب العالمین. اجازت دیں اپنے میزبان فدا علی قادری کو، پروگرام سوغات نعت لے کر کل دوبارہ سے ایک نئے ثنا خاں کے روبرو ہوں گے. ٹل دین سٹے ہیلتھی اینڈ ویلتھی، سٹے ٹیک کیئر آف یور سیلف. جی ہاں، پانچ وقت نماز کے ساتھ ساتھ تلاوت کی کثرت، درود ذکر اذکار کی کثرت کے ساتھ ساتھ ہمیں سحر و افطار میں دعاؤں میں یاد رکھیں. سی سی این کی ساری ٹیم، ٹیکنیکل سٹاف، چیئرمین، ڈائریکٹر کے لیے، تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کے لیے، تمام مرحومین کے لیے بالخصوص دعا کریں. اللہ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، سلامت رکھے. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان، تو عظیم و شان ہے. تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان، تو عظیم و شان ہے، کہ خدا نے تجھ میں ہی نازل کیا قرآن ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کو فدا علی قادری کی جانب سے رمضان کریم کی بہت بہت مبارکباد. ناظرین، آپ کے لیے خوشخبری ہے، الحمدللہ یکم رمضان سے آپ دیکھ سکیں گے روزانہ رات 11 بجے سے پروگرام سوغات نعت. جی ہاں، اپنے ہوسٹ اور دوست فدا علی قادری کے ساتھ ایک نئے جذبے، نئے امنگ اور نئے پروگرام کو لے کر بہت ہی خوبصورت خوبصورت انداز کے ساتھ حاضر ہو رہے ہیں. آپ دیکھ سکیں گے پروگرام سوغات نعت، جی ہاں، ایکسکلوسیولی اونلی آن سی سی این پر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیروانی ہاؤس، دا پریمیم کلاس شیروانی، انڈو ویسٹرن سوٹ، جودھ پوری، کرتا پائجامہ، پٹھانے، صدری، پگڑی، موجری، چنری، کڈس ویئر. اونلی ایٹ شیروانی ہاؤس. رمضان اسپیشل آفر، کرتا پائجامہ کی خریدی پہ ایک صدری فری حاصل کریں. پتا شیروانی ہاؤس، بسائڈ بسم اللہ ہوٹل خلوت اور ٹولی چوکی، حیدرآباد. کانٹیکٹ 0402457399. رمضان کے آتے ہی ہر طرف حلیم و حریص کے چرچے. جی ہاں، پروپرائٹر یا علی کیفے محمد یونس ہمیشہ کی طرح پیش کر رہے ہیں یا علی کیفے حلیم. خالص پوپلے کے گوشت، اصلی گھی، عمدہ مسالہ جات سے تیار کردہ یا علی کیفے حلیم. جو بھی ایک بار چکھے پھر کہیں نہ بھٹکے. شام 4 بجے سے رات دیر گئے تک دستیاب یا علی کیفے حلیم. قوت و توانائی کا خزانہ، پارسل کا خصوصی انتظام، کار نشینوں کے لیے پارسل کی کار تک سربراہی. مسلسل بیسٹ حلیم کا ایوارڈ پانے والی یا علی کیفے حلیم. دوست احباب کے ساتھ آئیے، مزے اڑائیے یا علی کیفے حلیم. نزد املی بن بس ڈپو، کالی خبر، حیدرآباد. خوابوں کا میرا آشیانہ خوب سجا، حقیقت بنا. ملکہ فرنیچر، فاروق اشرف کے ساتھ نئے دور میں